بسم الله الرحمن الرحيم حاضرین مکرم السلام علیکم میں سیدی برادران کو انتہائی خوبصورت محفل پاک کے نکات پر جس کا عنوان بھی بڑا ہی خوبصورت ہے میں مبارکباد پیش کرتا ہوں اللہ کریم ان کی اس کاوش کو ہم سب کی اس حاضری کو شرف قبولیت نصیب فرمائے اور میں ساتھ ہی مبارکباد پیش کرتا ہوں میرے بھائی میرے دوست میرے استاد بھائی جناب صفدر علی محسن صاحب جنہوں نے ابھی دو دن کا ماشاءاللہ کل اور آج کے دن ان کا ٹریننگ سیشن کا انہوں نے اہتمام کیا تھا اور میں نے آج آتے ہوئے بھی سوشل میڈیا پہ دیکھا کہ بہت ہی لیول کا جسے کہتے ہیں نا انہوں نے اہتمام کیا اور کامیاب یہ سیشن ان کا رہا اور میں نے بھی میرا ان سے وعدہ تھا یہاں ان کی طرف آنے کا حاضر ہونے کا لیکن رات میں نے لاہور آنا تھا طبیعت کی خرابی کی وجہ سے میں حاضر نہ ہو سکا تو آج دن میں بھی میں نے رکنا تھا آج لاہور تو اسی حساب سے ترتیب بنی ہوئی تھی تو لیکن میں حاضر نہ ہو سکا تو دلی دعا ہے کہ اللہ کریم ان کے اس کام میں اس نیک کام میں مزید برکت نصیب فرمائے اور مزید کامیابیاں سرفرازیاں نصیب فرمائے قبلہ شاہ صاحب تشریف فرما ہے دیگر بزرگ تشریف فرما ہے اللہ کریم ان کا سایہ ہمیشہ قائم دائم رکھے تمام احباب محبت اور عقیدت کے ساتھ بابا سے بلند درود پاک کا نذرانہ پیش کر لیجیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک اپنے قدم سے آسی کو لگائے اپنے قدم سے آسی کو لگائے رکھنا میرے سرکار میری بات بنائے رکھنا میرے سرکار میری بنائے رکھنا اپنے قدم سے
اپنے قدم سے آسی کو لگائے رکھنا میرے سرکار میری بات بنائے رکھنا میرے سرکار رکھنا میرے سرکار میری بات بنائے رکھنا میرے سرکار میری بات بنائے رکھنا میرے سرکار سرکار میری بات بنائے رکھنا میری بے صفدر بھائی یہ میں شاہد الرحمان صابری کے اشعار سے آغاز کیا ہے ہمارا استاد بھائی ہے کم عمری میں ماشاءاللہ بڑا کرم ہے اور کیوں نہ ہو کہ جو بندہ حضرت سید منظور الکونین رحمت اللہ علیہ کا فیض یافتہ ہو اس پہ کرم کیوں نہ ہو میری بیتا اپنی صورت میری آنکھوں میں بسائے رکھنا اپنی صورت میری آنکھوں میں بسائے رکھنا اور شعر دیکھیے ایک چٹتی سی نظر ایک چٹتی سی نظر مجھ پہ بھی واہ ہو جائے ساغر چشم سے مدہوش بنائے رکھنا
صلى الله عليك يا رسول الله يا رسول الله ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے نعرہ تکبیر اللہ